جرنلس اور خاتون اور بازار. السلام علیکم. اصل میں آپ ہمارے میزبان ہیں, آپ ہمارے ساتھ جو چاہیں کریں, جن کا مطلب ہے کہ آپ پریس کانفرنس کریں گے یا میٹ اپ پریس کریں گے, جو آپ کو مناسب لگتا ہے وہ آپ پوچھے. میں آپ یہ بتاؤں کہ جہاں بھی ہم لوگ جاتے ہیں, خاص طور سے پروویشن کیپٹلس میں, تو وہ ہم پریس کے ساتھ ضرور ملتے ہیں, کیونکہ وہاں ایک سے سب سرکاری سرگرمیاں ہوتی ہیں, ہم پریس کے ساتھ ضرور ملتے ہیں. چیز کے لیے ہم آپ کے پاس حاضر ہوئے, وہ آپ اسے میٹ اپ پریس سمجھتے ہیں, کیونکہ اس کا حاصل بحث ہی نہیں ہوتا پریس کانفرنس میں یا میٹ اپ پریس. یہ ایک چیز میں بتاؤں کہ مجھ کو آپ کے پاس حاضر ہوا ہوں. پہلی مرتبہ صدر بننے کے بعد میں شامل میں حاضر ہوا ہوں, اور میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں پریس کلب کا اور ہیبر یونین جرنلسٹ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں عزت بخشی ہے اور میری بات سننے کے لیے یہاں تعداد بھی جمع ہوئے ہیں. میں سب سے پہلے کشمیر کے بارے میں بات کروں گا. کشمیر میں صورت حال بہت تشویشناک ہے, اور اس کے بارے میں میں نے صبح قیادت کو آگاہ کیا ہے. میں کل اسے بھی کیا ہوا تھا, سے ملاقات کی, گورنر صاحب سے بھی ملاقات کی, اور ان تمام ملاقاتوں میں میں نے اس بات پہ زور دیا ہے کہ خیبر پختونخوا اور جموں و کشمیر کے بہت ہی گہرے رشتے ہیں. یہاں کے بہت سے لوگ خیبر پختونخوا کے جموں و کشمیر میں آباد ہیں.